حضرت مولانا رومی فرماتے ہیں، ایک صوفی اللہ کے ذکر میں شب بیداری کر رہا تھا، شیطان نے کہا اے صوفی خاموش رہے، تیرے ذکر کا کیا فائدہ، اللہ کی طرف سے کوئی جواب نہیں آ رہا۔ صوفی دل برداشت ہو کر سو گیا۔ خواب میں حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا اللہ کے ذکر سے کیوں غافل ہو گئے ہو؟ صوفی کہنے لگا اللہ کی طرف سے جواب نہیں آ رہا، اس لیے ذکر چھوڑ دیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ کہتا ہے اے بندے، تیرا اللہ کہنا ہی میرا جواب ہے، جب تک تیرا پہلی بار اللہ کہنا قبول نہیں ہوتا اس وقت تک میں دوسری بار کہنے کی توفیق نہیں دیتا۔